साहब, ऑनरेबल स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान साहब, चौधरी शाफे हुसैन साहब PMLQ से, मलिक गजनफर अब्बास छीना साहब IPP से, चौधरी गुलाम मुर्तज़ा PMLZ से, और PMLN के जो इत्तेहादी PMLN के अपने जो MPs हैं और इत्तेहादी जमातों के जो MPs हैं, ख़वातीन और हज़रात, मैं सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू वेरी मच बिलावल, जो आपने अच्छे अल्फाज मेरे लिए कहे, हम सब के लिए कहे, और आपने कहा कि आज आप वोट मांगने आए हैं। अगर आप वोट ना भी मांगने आते तो PMLN इंशाल्लाह इसी तरह आपको वोट देती। नाइस ऑफ यू कि आप आए हैं, सबसे आपकी मुलाकात भी हो गई, और सब ने इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद सारी जमातें सवाए एक जमात के, जिसका काम, जिसको बिलावल ने राइटली कार्टून्स कहा था, वो कार्टून नेटवर्क जो हर वक्त चलाए रखते हैं, सीरियस माइंडेड जितनी भी जमातें हैं जो इस मुल्क की बेहतरी चाहती हैं, इस मुल्क के लिए काम करना चाहती हैं, उनको ये एहसास है कि अगर हम अपने लड़ाई झगड़े इलेक्शन के बाद भी उनको आगे लेकर चलेंगे तो इस मुल्क में जो गरीब लोग हैं उनको रोटी नहीं मिल रही, तो वो हमारी तरफ देख रहे हैं, और अगर हम उनको लड़ झगड़ कर यूज करेंगे तो ये हम बहुत बड़ा एक ऐसा जुर्म करेंगे जिसका जवाब हमें देना पड़ेगा। यहाँ पर बिलावल तशरीफ रखते हैं, मैं हूँ, हम इलेक्शन में मद्दे मुकाबिल थे और अच्छा लगता है। जमहूरियत का हुस्न है, हर जमात की अपनी आइडियोलॉजी होती है, अपनी जमात की अपनी एक सोच होती है, एक तरीक़ा कार होता है। तो जब आप इलेक्शन में मद्दे मुकाबिल होते हैं तो आप हर किस्म की बात करते भी हैं तहजीब के दायरे में रहकर, लेकिन ये अच्छी बात है कि वंस आप इलेक्शन के रिजल्ट्स आ जाते हैं, जब आप फैसला साजी के मरहले में आते हैं, क्योंकि 25 करोड़ अवाम के जिम्मेदार हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो या वो PMLN हो या वो कोई और जमात हो, तो फिर आपको अपने ज़ाती मफाद से बालातर होकर आपको ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जो मुल्क के मफाद में होते हैं, अवाम के मफाद में होते हैं। और ये बात बिल्कुल ठीक है कि मसाइल इतने सीरियस हैं, इतने गंभीर हैं कि कोई जमात अकेले उसका हल नहीं कर सकती, सबको सर जोड़ के मिलकर बैठना होगा, और एक अपॉर्चुनिटी है इसमें कि हम सब मिलकर बैठेंगे। बेशक इस वक्त मुस्लिम लीग नून फेडरल में भी हुकूमत में है, पंजाब में भी है, पीपल्स पार्टी सिंध में है, हमारी इत्तेहादी हैं, एलाइज हैं, PMLQ है, IPP है, तो हम सब का जो एक मुश्तरका एजेंडा ये है कि मुल्क को इन बहरानों से निकाल कर बाहर लेकर जाना है। थैंक यू बिलावल, आपने बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व भी किया। हमारा जो रमज़ान पैकेज है वो हम सब का पैकेज है, और जो BISP की हमारे पास डेटा है, जो नादरा का डेटा है, उसमें अच्छी बात ये है कि वो बिल्कुल ये नहीं स्पेसिफाई करता कि इस खातून का या इस मर्द का जो ताल्लुक है वो किस जमात के साथ है। तो ये अक्रॉस द बोर्ड हमने किसी सियासी जमात की कोई अपनी सियासी जमात की भी कोई एंट्री नहीं की इसके अंदर। मुझे बहुत सारी शिकायतें मिलती हैं कि फलां जमात को भी जा रहा है, उसको भी जा रहा है। मैंने कहा जिसको जा रहा है, अगर गरीब है तो वो हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन ये आपको जान के खुशी होगी कि 76 ईयर्स में पहली बार आपने लोगों की दहलीज तक उनका हक पहुंचाया है, इज्जत के साथ पहुंचाया है, सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ पहुंचाया है। तो ये हम सब की इसमें जॉइंट ओनरशिप है, क्योंकि ये पाकिस्तान के अवाम का मामला है। तो ये एक बड़ा अच्छा एक चीज़ थी जिसको मैं आपके साथ शेयर भी करना चाहती थी। इसको मैं पर्सनली मॉनिटर भी कर रही हूँ और रोज़ाना की बुनियाद पे कर रही हूँ। हमारी पायलट जो उसका रन है वो शुरू हो गया है, बहुत जल्द हमारी ऑफिशियल जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी स्टार्ट हो जाएगी। तकरीबन 3 लाख जो हैम्पर्स हैं वो हम आज तक कर चुके हैं डिस्ट्रीब्यूट, अल्लाह का शुक्र। और आज विमेंस डे है, मैं 2 फंक्शन सुबह अटेंड करके आई हूँ। मुझे बड़ी खुशी है कि पीपल्स पार्टी समेत
PMLN کی بھی بہت بڑی تعداد, کئی دفعہ ایسا لگتا ہے پنجاب اسمبلی کے اوپر خواتین کا قبضہ ہے. تو آئی تھنک اٹس اے ویری ویلکم چینج ماشاء اللہ. اور میں تمام خواتین سے بشمول پیپلز پارٹی اور باقی اتحادی جماعتوں کی جو ہماری خواتین ہیں, میں ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں آپ سب کی چیف منسٹر ہوں. آپ جو میرا انیشیٹو ہے وہ آپ سب کا انیشیٹو ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ آگے بڑھ کر ایکٹیولی اپنا ذمہ داری کو ادا کریں, رول اپنا پلے کریں. اور میں یہاں پر ویمنس ڈے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مجھے آج یاد آ رہی تھی محترمہ فاطمہ جناح کی, ہمارے رول ماڈلز ہیں. بے نظیر بھٹو شہید, آج مجھے سب کہتے ہیں کہ پنجاب کی فرسٹ وومن چیف منسٹر, لیکن وہ پورے پاکستان کی نہیں, عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی. میری ان سے ایک ہی ملاقات ہوئی, اور وہ میرے بڑی اچھی ایک بڑی کارڈیل ملاقات تھی, جس نے میرے مائنڈ پہ بڑا ایک دل میں مائنڈ میں بڑا انڈیلیبل امپرنٹس جو ہیں وہ چھوڑے. اسی طرح اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اسی طرح میں اپنی والدہ کو بھی آج یاد کر رہی تھی, اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات بلند کریں. بہادر خاتون تھیں, اور آج مجھے ایک مینول کی صورت میں ان کی جو گائیڈنس تھی, ان کی جو ٹریننگ تھی وہ موجود ہے. اور آپ سب کو بھی خواتین اپنے اپنے, جیسے میں آج صبح بھی یہ بات کر کے آئی تھی کہ آپ لوگ اپنے خواتین کے لیے معاملات کو چلانا, اور ایک اپنے گھر سے نکل کر کسی بھی پروفیشن میں, کسی بھی ایریا میں, وہاں پر اپنا مارک بنانا, اپنی پہچان بنانا, جس میں آپ سب شامل ہیں. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. چاہے وہ ایک چھوٹی سی کوئی کسی جماعت کی کوئی کارکن بھی ہے, وہ بھی جب گھر سے نکلتی ہے کسی مقصد کے لیے نکلتی ہے, تو میرے نزدیک اس کا رتبہ بہت بڑا ہے. تو میں آپ سب کو بھی ویمنس ڈے پہ شاباش بھی دینا چاہتی ہوں. آپ کی جو اسٹرگل ہے اس کو اکنالج بھی کرنا چاہتی ہوں. آصف اظہر علی زرداری صاحب ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں پاکستان کے پریزیڈنٹ کے لیے. ہم سب انشاءاللہ کل ووٹ ڈالیں گے. جماعت کا ایک فیصلہ ہے, اتحادی حکومت کا فیصلہ ہے. ہم بالکل ڈسپلن کے ساتھ ووٹ کریں گے, جیسا کہ, اور مجھے امید ہے کہ جو خواجہ عمران نذیر صاحب نے آپ کو چھوٹی سی ایک بریفنگ دی ہے وہ آپ نے غور سے سنی ہوگی, کیونکہ بلاول بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم نے یہ نہ سنی ہوتی تو ہم تو ٹک لگا دیتے اس کو. تو بڑی ویسے عجیب سی بات ہے کہ آپ جس کو ٹک لگانا چاہتے ہیں آپ اس کو کراس لگا رہے ہیں, لیکن کیونکہ ایکس یا کراس جو ہے وہی نشان ہے تو وہ ہمیں یاد رکھنا ہے. خوشائن بات یہ ہے کہ ایک سیاسی شخصیت آ کے پریزیڈنٹ ہاؤس میں بیٹھے گی, اور اور یہ صحیح کہہ رہے ہیں بلاول کہ وہ ایک ان کا اپنے سیاسی جماعت سے بالا تر ہو کے ایک ان کا ایک بڑا اچھا لوگوں کے ساتھ ایک ملنا جلنا ہے, ایک ان کا اچھی اپروچ ہے. میرے ساتھ بھی اچھا تعلق ہے ان کا. تو خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ ایک سیاسی شخصیت آئے گی جو سمجھتی ہے چیلنجز کو, سیاسی اتار چڑھاؤ کو بھی سمجھتے ہیں. اور شکر ہے قوم کی جان چھوٹے گی. پچھلے 5 سال جس طرح اس آئینی عہدے, بہت بڑا پاکستان کا سب سے بڑا آئینی عہدہ ہے, یہاں سے جو پچھلے 5 سال آئین شکنی ہوئی ہے اس سے پوری قوم کا سر جو ہے وہ شرم سے جھک گیا. پریزیڈنٹ آف پاکستان ہوتا ہے, پریزیڈنٹ آف کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہوتا. تو وہاں سے جو آئین شکنی ہوئی, وہاں سے بار بار جو آئین توڑا گیا, ان کا کام ہے مملکت میں آئینی اپنے کردار کے ذریعے جو حکومتیں ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا, نہ کہ مملکت کا پورا کاروبار روک دینا کہ اگر میری جماعت کی مرضی نہیں ہے تو یہ کام نہیں ہوگا. تو ملک کے مفاد کو, ملک کو پرائیورٹی پہ رکھنا, یہ ان کی ذمہ داری تھی جس میں وہ بری طرح فیل ہوئے ہیں, اور ان کو قوم کوئی اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھے گی. اور سیاست کے لیے اس منصب کو بھی استعمال کیا گیا, اس منصب کی پاورز کو بھی استعمال کیا گیا, اس گھر کو بھی استعمال کیا گیا. اور مجھے امید ہے کہ یہ روایت اب ٹوٹے گی انشاءاللہ, اور ملک کے لیے یہ آئینی عہدے کو اور اس جگہ کو استعمال کیا جائے گا. ایک بار پھر
میں تمام MPs حضرات کا شکریہ ادا کرتی ہوں, بلاول کا شکریہ ادا کرتی ہوں, اپنے الائز کا شکریہ ادا کرتی ہوں, اور انشاءاللہ ہوگی. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو, آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ. ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور